نے وہ سنائے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک عورت کہیں سے گزر رہی ہے, کتے کو زبردست پیاس لگی ہے, کتے کی زبان باہر نکل گئی ہے اور پیاس کی وجہ سے کتا تڑپ رہا ہے. اب عورت کو ترس آ گیا. عورت کون سی تھی؟ جو بدکار تھی. کون سی تھی؟ بدکار تھی, ثانیہ عورت تھی. اب عورت کو دل میں, عورت کے دل میں ترس آ گیا, عورت کے دل میں رحم آ گیا. عورت نے کیا کیا؟ اپنے دوپٹے کی رسی بنائی, سامنے کنواں تھا اور پاؤں میں جو چمڑے کا موزہ پہنا ہوا تھا اس کو نکال کر ڈول بنایا اور کنویں سے پانی نکال کر کتے کے منہ میں پہنچا دیا. کہاں پہنچایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ عورت ساری زندگی گناہ کرنے والی بدکاری زانیہ تھی, لیکن اس کا یہ عمل اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اسے جنت تک پہنچا دیا ہے. تو جو کتے کو پانی پلائے اللہ اسے جنت تک پہنچا دے, جو مسلمان کے ساتھ اچھا سلوک کرے اللہ اس کو کہاں